انجینرس تمسی قادر جان مختار کنت حالت انجینرس مول کاور چکن وچان یوتا بور کراور انجینرس تمسی قادر جان بھائی ویکل کٹ چھو بجو چون بیرو پہ کیا انجینئر رشید تو یوتا لول کیا ان شاء اللہ زینا انجینئر رشید کیا ووٹ تم تارو تو نوجوان انجینئر رشید کیا حقس پہ انجینئر رشید یم تہ ووٹ تر انجینئر رشید بلس وقت مجھ ترا پریشر کوکرس ووٹ ان شاء اللہ ضرور کیا امید اس پہ تر ام سی ووٹ ساری ووٹ کر بیت ان شاء اللہ کامیاب کروں ان شاء اللہ لوگ ترا ولس وقت پریشر میں فیل کر رہا ہوں ہمارے ساتھ نہ کوئی ظلم ہو رہا ہے نہ کچھ مطلب لگتا ہے میں آزاد ہوں دو دن سے مجھے لگ رہا ہے جب سے میں اس کے ساتھ چلا ہوں آزاد لگ رہا ہوں میں پورا کوئی روک نہیں کوئی ٹوک نہیں دل خرچی وغیرہ کچھ تلا دل خرچی وغیرہ کھین پنی چند صبح ترو پانچ ہاتھ دل اردہن شدن بنے میں ٹریلر رپے نے رٹم یور باقی تیل تھی ہم چیب سے دیکھیں اپنی چیب سے Yeah, that's really, that's really.